اے خاصا اے خاصا میرا سن وقت دعا ہے امت پہ تیری آلا کے عجب وقت پڑا ہے کل دیکھیے پیش آئے غلاموں کو تیرے کیا اب تک تو تیرے نام اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دعوت اسلامی ماشاءاللہ عزوجل دنیا بھر کے اندر نیکی کی دعوت کو عام کرنے کا سلسلہ ماشاءاللہ جاری ہے۔ اس کے تحت تقریباً 107 ڈپارٹمنٹ دعوت اسلامی کے قائم ہیں نیکی کی دعوت کو عام کرنے کے۔ جامعۃ المدینہ، مدرسۃ المدینہ ہے، مدنی قافلہ ہے، مدنی انعامات ہے، ہفتہ وار اجتماع ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ماشاءاللہ عزوجل مسلمانوں کی خیر خواہی کے لیے ماشاءاللہ کرونا ویلفیئر کے تحت بھی دعوت اسلامی ابھی اس وقت میں خدمات کر رہی ہے۔ کئی علاقوں کے اندر مہاراشٹر، گجرات، راجستھان، ایم پی، اور ابھی جس وقت ابھی جہاں پر ہیں ہم، یہ ایم پی اندور زون ہے ماشاءاللہ، اور ضلع نیمچ ہے، ڈویژن نیمچ لگتا ہے۔ اس کے تقریباً 3 منتھ سے جاود وغیرہ کے اندر جو ہے لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے، اور اس وقت میں مسلمانوں کی خدمت کے لیے ماشاءاللہ دعوت اسلامی نے بھی اپنے ہاتھ آگے کیے ہیں، اور کئی غریب مسلمان جو ہیں ماشاءاللہ تقریباً 50 سے 60 گھروں تک ماشاءاللہ یہ خدمات دعوت اسلامی کر رہی ہے، اور آج بھی تارا پور، میر پورا اور جاوت کے اندر ماشاءاللہ یہ خدمات کا سلسلہ رہے گا، غریب مسلمانوں تک جو ہے انشاءاللہ خدمت کی جائے گی۔ آپ سے بھی عرض ہے کہ آپ بھی انشاءاللہ عزوجل دعوت اسلامی کا ساتھ دے، تن من دھن سے انشاءاللہ عزوجل بڑی برکت نصیب ہوگی۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے ماشاءاللہ عزوجل، اور صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔